बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन एंड नाजरीन। आज का हमारा नावल जो है इसका नाम है बेसाख्ता। बहुत ज़बरदस्त नावल है, यकीनन आपको बहुत मज़ा आएगा इसको सुनकर। और ये लिखने वाले हैं सहर अलवैस। किस नंबर इसकी 1 चल रही है, तो चलते हैं अपनी किस की तरफ। हाज़म हाज़म बेटा उठ जाओ, देखो 8 बज गए हैं। हाज़म जो इतनी देर से अपने बेड के पास खड़ी अम्मी की आवाज़ों पर हिल कर भी नहीं दे रहा था और टाइम को सुनकर बिजली की तेजी से उठा। अम्मी, मैंने आपको बोला था कि मुझे 7 बजे उठाइएगा। वो चेहरे पर पेशानी सजाए नाराजगी से बोला, जबकि अम्मी इसकी बात का जवाब दिए बगैर मुस्कुराते हुए कमरे से चली गई। हाजिम ने उठकर साइड टेबल पर पड़े सेल फोन को उठाकर टाइम देखा तो 6:35 हो रहे थे। इसे एकदम अपनी अम्मी पर डेरों प्यार आया। खैर, वो अपनी आंखें मसलता मुस्कुराता हुआ उठा और हंस आदत नहाने के लिए वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। वह हाथ में एक अंदाज से अपना सेल पकड़े सीढ़ी से नीचे उतरा और नाश्ते की मेज की तरफ बढ़ा। सामने बैठी आयला को देखकर अच्छे भले मूड का सत्यानाश हो गया। दूसरी तरफ के हालात भी कुछ ऐसी ही थे। आयला इंतहाई नागौरी से एक नजर इसकी तरफ देखा और फिर से नाश्ता करने में मुश्किल होगी। हाजिर ने भी इसका रवैया इसको लौटाते हुए नाश्ता शुरू किया। कोई दूसरी लड़की होती तो जरूर इसे डार्क ब्राउन कलर की गने बालों वाले लड़के पे फिदा हो जाती। ऊपर से इसकी रंगत में आता हल्का सा सांवलापन, हल्की हल्की दाढ़ी, खड़ी हुई नाक और बालों के हम रंग, छोटी छोटी आंखें मुकाबल का चैन और करार छीनने के लिए काफी थी। लेकिन आइला सजात पर तो जैसे हाजम शहजादे की शख्सियत का जरा बराबर भी असर नहीं था होता था। वह नाश्ते के बाद किचन में मौजूद अम्मी को अल्लाह हाफ़िज़ कहने गए और कहते ही इंतहाई अजलत में किचन से बाहर जाने लगा। अम्मी ने आवाज़ देकर रोका। जी अम्मी, कोई काम है? हाजिम ने नरमी से पूछा। वो हमेशा से ऐसा ही था, अपनी अम्मी के बेहद ज़्यादा फरमादार। हाँ बेटा, वो आइला को यूनिवर्सिटी छोड़ रहा, तुम्हारे ताया हम पर बच्ची की जिम्मेदारी छोड़ के गए हैं। अब अच्छा नहीं लगता कि वो बस्सा में हवार होती फिरे। जी अम्मी, वो इंतहाई सादतमंदी से बोला, लेकिन इसका दिल बिल्कुल भी नहीं चाह रहा था कि वह इसे अपने साथ लेकर जाए। बकौल हाजम, आयला एक बददिमाग लड़की है जिससे बात करने से बेहतर है कि इंसान अपना सर दीवार में मार दे। पर बेचारा अम्मी के हुक्म की तवल्ली तो कर नहीं सकता था। वो बाहर कार पोर्च की तरफ बढ़ा तो आयला वहीं कार के पास खड़ी थी। हाजम की नागवार मजीद बढ़ी, मगर इसने कुछ कहे बहरी अनलॉक की कार तो आयला मुंह बिगाड़ती हुई फ्रंट सीट पर बैठ गई। हाजम मजीद तमतला गया। ऐसे रह रहकर आयला की कल वाली हरकत याद आ रही थी, जिसे सोचकर इसका गुस्सा मजीद बढ़ गया। मगर फिर अपने गुस्से को कंट्रोल करते हुए इसने भी ड्राइविंग सीट संभाली और कार स्टार्ट की। हाजिम कल रात जब घर आया तो खिलाफ मामूल आयला जाग रही थी और गालिबन इसी का ये इंतजार कर रही थी। आयला इसकी तरफ बढ़ी। इससे पहले कि वो कुछ कहता, अभी वो हैरान होने वाला था, आयला बोल पड़ी, खाना खाओगे? जरूर, हाजिम ने खुशदिली से कहा। वो आयला के मुंह के बिगड़े और जाविये देखकर मजे ले रहा था। अच्छा फिर जाओ, मैं मुंह हाथ धो लो, फ्रेश हो जाओ, मैं खाना गर्म करती हूँ, इसने कोफ्त वाले लहजे में जवाब दिया। जबकि हाजिम ओके कहता अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। वो जानता था कि अम्मी ने ही इसको कहा होगा, क्योंकि आज इसकी अम्मी की तबीयत सुबह से ही कुछ खराब थी। सो वो अंदाजा कर सकता था कि अब वो जल्दी सो गई होंगी। इंतहाई सुस्त रफ्तारी से वो खाना गर्म करने लगी। फिर कपबोर्ड से बर्तन निकाल कर वो टेबल पर सेट कर रही थी। हाजिम का कोई भी काम करके इसे कोई भी खुशी नहीं हुई, बल्कि वो तो उल्टे इसके कामों से चिढ़ जाती थी। अभी वो सब करते हुए सोच रही थी, भूखा कहीं का क्या था जो आज खाने का स्किप कर देता। हुआ हुआ 2 घंटे से जगाया हुआ है मुझे, मोटा कहीं का, हर वक्त खाने की पड़ी रहती है। हालांकि वो कहीं से भी मोटा नहीं था, बल्कि अच्छा खासा हैंडसम लड़का था। इतना खाने का शौक था तो जल्दी आ जाता या फिर बाहर से खा के आता। अगर वो बाहर से खा कर आता तो आयला साहबा को अपना इंतजार जाय होने का दुख अलहदा होता। अगर वो बाहर से खा के आता तो आयला साहबा को अपने इंतजार जाया होने का दुख अलहदा होता। वह खाने की टेबल पर लगा चुकी थी कि हाजिम पीछे से आया, एकदम आया। आयला बुरी तरह चूक गई। इसने बर वक्त अपनी चीख का गला घुंटा, जो कि इसके इस तरह चुकने पर मुंह से निकलने वाली ही थी। साथ ही एक कहर आलूद नजर इस बदतमीज पे भी सिर्फ आयला का ही था। इंसान पर डाली खामोशी से एक कुर्सी खोज कर वहां बैठ गई, वरना आयला की चची जान यानी हाजिम की अम्मी और शहजादा चाचा ने आकर हाजिम की खूब खबर लेनी थी। ऐसा नहीं था कोई इसे बचाना चाहती थी, बल्कि अपने प्यारे चाचा चाची के राम में मुखल होना इसे पसंद नहीं था। हाजिम इसके सामने कुर्सी खींचकर बैठ गया। आज इसका मूड काफी अच्छा था, क्योंकि आज इसकी एक बहुत मशहूर शूज ब्रांड की तरफ बहुत बड़ा ऑर्डर मिला था और आगे 4 साल तक के लिए इसे ब्रांड से ऑर्डर मिलने का कॉन्ट्रैक्ट भी साइन हुआ था। इस काम के लिए वो बहुत अरसे से कोशिश और मेहनत कर रहा था, बलाखिर आज ये हो चुका था। हाजिम के वालिद की शहर में एक मामूली शूज फैक्ट्री थी, जिसे हाजिम ने शू डिजाइनिंग में ग्रेजुएट होने के बाद 2 साल पहले संभाला था। अब इनके इस बिजनेस की तरक्की देखने लायक थी। ये सब इसकी काम से मोहब्बत और मेहनत की वजह से हुआ था।
اب اس نے فیکٹری کی کچھ ریکنسٹرکشن بھی کروائی تھی، اپنے لیے انتہائی خوبصورت نیا آفس بھی بنوایا۔ فیکٹری کی بلڈنگ اندر سے باہر سے ایسی تھی کہ کام کرنے والے کو کام کرنے کا مزہ آ جاتا۔ اور ان 2 سالوں میں اس کی فیملی کا اپر مڈل کلاس سے ہائی ریٹ کلاس میں منتقل ہوا، صرف اور صرف ہاضم کی وجہ سے کمال صلاحیتوں کے استعمال کا نتیجہ تھا۔ ہاضم کھانا کھانا شروع کر چکا تھا، شاید اس سے ماحول کا سکون گوارا نہیں تھا، اس لیے عائلہ کے ساتھ ہم کلام ہوا۔ مجھے تو چلو اپنے گھر آنے میں دیر ہوگی اس لیے کھانا نہیں کھا سکا، مگر تم بتاؤ کہ اب تک بھوکی کیوں بیٹھی ہو؟ ہائے اللہ، کہیں میرا انتظار تو نہیں کر رہی تھی جیسے بیویاں شوہر کا کرتی ہیں؟ اوف، خادم نے شرمانے کی بھی بہت بڑی پلس بونڈی ایکٹنگ کرتے ہوئے کہا۔ عائلہ کو اس کی یہ آخری بات سن کر ایک دم کھانسی آئی، غالباً نوالہ اس کے گلے میں ہی اٹک گیا، اس کی آنکھیں سرخ ہو گئی تھی۔ اس نے پانی کا گلاس اس کی طرف ہاتھ بڑھایا تو ہاتھوں نے جلدی سے اس سے پہلے ہی گلاس پکڑ لیا۔ اب عائلہ کو شدید غصہ آ رہا تھا، اس کا چہرہ غصے میں لال ٹماٹر ہو گیا۔ ہاضم یہ سب بڑے مزے سے لے کر دیکھ رہا تھا۔ ہاضم، مجھے پانی دو۔ وہ کھانسنے کی وجہ سے بتنا ہی کہہ پائی، اس کی آواز بھی مشکل پھنس کر نکل رہی تھی، جبکہ ہاضم یہ سوچے سمجھے بغیر کہ اس کی حرکت کا انجام کس قدر سنگین ہو سکتا ہے، اپنی ضد پر اڑا رہا اور گلاس اس کے حوالے نہ کیا۔ عائلہ اس کی حرکت میں مزید مطلع گئی، اب اس کا تیز دماغ فوراً انتقام کی تدبیر کرنے لگا اور اس نے فوراً اپنے ذہن میں آنے والے پہلے انتقامی آئیڈے کو عملی جامہ پہنایا۔ اس نے سرت سے اپنے سالن میں بڑی پلیٹ ہاضم کے آگے بڑے چھوٹے سے کانچ کے خوبصورت باؤل میں موجود میووں اور جلیل سے بھرے لذیذہ کسٹرڈ وینیلا پر الٹ دی۔ ہاضم نے گہرے صدمے سے کسٹرڈ کی طرف دیکھا جو کہ اب نہ جانے کیا بن گیا۔ وینیلا کسٹرڈ ہاضم کا فیورٹ ڈیزرٹ تھا، صرف اس سے پتا تھا کہ آج یہ کھانے کا اس کا ضرور دل تھا، پر اب پچھتاوے کا کیا فائدہ۔ عائلہ اب چھوٹے چھوٹے گھونٹ بھر کے سکون سے پانی پی رہی تھی اور ساتھ میں اپنی قہر برستی وسیلی نظروں سے اسے گھور رہی تھی، ساتھ میں اپنے کارنامے سے حاصل ہونے والے دل سکون کے بھی مزے لوٹ رہی تھی۔ اب بولو ذرا، کیا بکواس کر رہے تھے؟ زیادہ بولنے کی ضرورت نہیں ہے تمہیں، اور اپنی یہ تھرڈ کلاس خوش فہمیاں پالنا بند کرو۔ عائلہ، بڑے ہیں، میرے پاس بار بار کھانا گرم کرنے کا وقت نہیں تھا، اس لیے سوچا کہ ایک ہی دفعہ تمہارے ساتھ کر لوں گی۔ ڈنر ٹائم پر اس لیے نہیں کھایا کیونکہ بھوک نہیں تھی۔ وہ باقاعدہ تفصیل بتا رہی تھی کہ کہیں وہ عقل سے پیدل لڑکا یہ بھی خاص عائلہ کی ذہنی ایجاد تھی، سچ میں ہی وہ عجیب خوش فہمیاں نہ پال لے۔ یہ کہہ کر رکی نہیں، بلکہ آئیڈیا نمبر 2 پر عمل کرتے ہوئے گلاس میں پانی بھر کر زور سے ہاضم کے منہ پر پھینکا اور اپنے روم کی طرف بھاگی، جبکہ ہاضم بے بس غصے کی تصویر بنے ہکا بکا اسے جاتا دیکھتا رہا۔ اور اب ایک اور نقصان جو اس کے حصے میں آیا تھا وہ یہ تھا کہ اسے خود ہی برتن سمیٹنے پڑے۔ وہ کچن سے باہر نکلا کہ اسے امی آتی دکھائی دی، وہ غالباً ہاتھ میں خالی جگ لیے پانی لینے آئی تھی، کچن کی طرف آ رہی تھی۔ اس نے رک کر ان سے سلام دعا کی اور صبح جلدی جگانے کا بول کر بھاگ گیا، کہیں وہ اس سے اس اوپر کی طرف گیلی شرٹ دیکھ کر کوئی سوال ہی نہ پوچھ لے۔ اب عائلہ اور ہاضم ساتھ ہوں اور آپس میں چونچے نہ لڑیں، ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ عائلہ نے سانگ پلے کیا کیونکہ اسے سانگ سنے بغیر ٹریولنگ میں مزہ نہیں آتا۔ یہاں ہاضم ویسے تو چلو کبھی کبھار سن بھی لیتا، لیکن عائلہ کے ساتھ ہونے پر اسے سانگز زہر لگتے تھے، کیونکہ عائلہ کو جو چیز پسند تھی وہ حد سے زیادہ۔ عائلہ نے جیسے سانگ پلے کیا، ہاضم نے ویسے ہی آف کر دیا۔ ایسے 3 بار ہوا۔ جاہل انسان، کیا مسئلہ ہے، کیوں تنگ کر رہے ہو؟ اب اگر تم نے میوزک بند کرنے کی کوشش کی نا تو میں نے ایسا حلیہ بگاڑنا ہے نا کہ اپنی آج والی میٹنگ اٹینڈ کرنے کے قابل نہیں رہوگے۔ دھمکی اثر کر گئی۔ ہاضم نے اپنی ایک بار پھر میوزک پلیئر کی طرف بڑھتے ہوئے رکے، چہرے پر سخت بیزاری تھی۔ ابھی تک اس نے اپنا رات والا بدلہ بھی نہیں لیا تھا کہ اسے ایک اور دھمکی مل گئی تھی۔ وہ ہمیشہ بدلہ لینے کے چکر میں عائلہ کے نئے حملے کا شکار ہو جاتا۔ ہاضم بس سوچ کر ہی رہ جاتا۔ اب عائلہ سانگ پلے کر چکی تھی، جس کی وجہ سے ہاضم انتہائی بیزاری کا شکار تھا۔ سانگ کے لیریکس کچھ یوں تھے: تو سفر میرا ہے تو میں ہی مری منزل، تیرے بنا گزارا اے دل بے مشکل، تو میرے خدا تو ہی دعا میں شامل، تیرے بنا گزارا اے دل بے مشکل، مجھے آزماتی ہے تیری کمی، میری ہر کمی کو ہے تو لازم، جنون ہے میرا بنوں میں تیرے قابل، تیرے بنا گزارا اے دل ہے مشکل۔ اور یہ والا غلط تھا جو آگے چل رہا ہے۔ گانے کے بول دونوں پر اپنا اثر ثبت کر رہے تھے۔ کار میں ہاضم کو کلون کی مہک اور خنکی میں بدلتے موسم کی ایک خوبصورت صبح کار کے اندرونی ماحول کو سحر انگیز کر رہی تھی۔ اس سے ماحول میں فسو اور سحر پیدا ہوا اور دونوں کی دل کی دھڑکنوں کا ارتعاش مزید بڑھتا۔ وہ دونوں کسی نئے سفر پر، یوں کہہ لیں کہ محبت کے سفر پر کامیاب نہ ہوتے۔ ہاضم نے بے ساختہ چہرے پر جلانے والی مسکراہٹ سجائی، اپنے منہ سے یہ بکواس پھوٹی: اوہو عائلہ میڈم، کیا سانگ سلیکشن ہے آپ کی! آپ مجھے بتا دیتی کہ آپ مجھ سے اتنا خوبصورت اظہار محبت کرنا چاہتی ہیں، میں کبھی مداخلت نہ کرتا۔ عائلہ کا منہ کھلے کا کھلا رہ گیا۔ اس نے فوراً سے پہلے گانا بند کیا۔
ओए हाजिम के बच्चे, दिमाग तो सेट है तुम्हारा? ये क्या कल से बेकी बेकी बातें कर रहे हो? आने दो मामा बाबा को, फरहान भाई को इमरेज से। तुम्हारी तो अच्छी खासी क्लास लगानी पड़ेगी। आयला की सारी फैमिली उम्र पर गई थी। आयला अपने एग्जाम की वजह से नहीं गई। इसकी फैमिली को गए 18वें दिन हो चुके थे और इसके एग्जाम भी खत्म हो चुके थे। रोजाना इसकी फ्रेंड्स माहिरा इसके पे करने आती थी, लेकिन आज माहिरा ने किसी काम की वजह से यूनिवर्सिटी नहीं जा रही थी। सो आयला ने नेदा चाची यानी हाजिम की अम्मी को बता दिया, इसलिए ऐसे हाजिम के साथ आना पड़ा। और अब इस बददिमाग की उल्टी सीधी बातों को बर्दाश्त करना पड़ रहा था। एक लम्हे को इसने सोचा कि इससे अच्छा था कि मैं मेट्रो बस में चली जाती, मगर अब अफसोस का क्या फ़ायदा। सिलसिला काम वहीं से जोड़ा गया जहाँ से आइलैंड तोड़ा था। क्या कह रहे थे तुम? मेरी क्लास लगवाओगी? ध्यान से रहना, कहीं तुम्हारी अपनी क्लास ही ना लग जाए और कुछ इन एक्सपेक्टेड ट्रेजिडी ना हो जाए तुम्हारे साथ। हाजिम ने मानी हेज लहजे में एक नरम मुस्कुराहट आयला की तरफ उछालते हुए कहा। आयला के इसकी इन उल्टी सीधी बातों पर हैरान होना जायज था, क्योंकि हाजिम साहब खुद ही अपनी कही बातों पर हैरत ज़दा थे। ओह, तो तुम अब मुझे धमकी दोगे? आयला ने जफरी लहजे में पूछा। आयला मैडम, मैं आपको धमकी दूंगा नहीं, बल्कि दे चुका हूँ। हाजिम ने आयला की परेशान होती शक्ल से महफूज होते हुए कहा। अब वाकई आयला को तशवीश हो रही थी कि न जाने में क्या करने वाला है। अच्छा, ये सब छोड़ो, बस मुझे बताओ कि तुम्हें कैसे पता चला कि आज मेरी मीटिंग है? इसने सादा लहजे में पूछा। वो तो तुम जिस तरह ड्रेसअप हुए हो, ऐसे किसी खास मौके या मीटिंग वगैरह में ही होते हो। आयला ने गड़बड़ाकर जल्दी में जवाब दिया। हातिम के चेहरे पर शरारती मुस्कुराहट दौड़ गई। ओहो, तो तुम मुझे ऑब्जर्व करती हो? हाय अल्लाह, मैं इतना इम्पोर्टेंट हूँ तुम्हारे लिए? इसे बड़े मजे लेकर कहा। अब इसे अपने सब हिसाब बराबर होते नजर आए। आयला की बंद होती बोलती ने इसके अंदर तक खुशी फैला दी। वैसे तो वो कुछ नहीं कहना चाह रही थी, यूँ कह लें कि इससे पहले कि वो कुछ कहती, यूनिवर्सिटी का गेट सामने था और जल्दी से उतर कर गेट की तरफ बढ़ गई। हाजिम भी अपनी मीटिंग डेस्टिनेशन की तरफ बढ़ गया, साथ ही साथ आयला से सारे बदले लेने के लिए एक आला किस्म का आइडिया पर गौर व फिक्र कर रहा था। आहर को आयला की बोलती बंद करवाने की जबरदस्त ट्रिक प्लस इसके हाथ में आई थी। इसको आइंदा आइडिया पर अमल करने के नतीजे में ही आए गए मुतवल्लिका हालात सोच सोच कर मजा आ रहा था। बस अब इसे ताया ताई के आने का इंतजार था। आज वो जल्दी घर आया। हर कर अपनी आइडिया पर अमल भी तो करना था। वो खाना वाना खाकर पहले तो अपने रूम में रेस्ट करने की नींद से बेड पर लेट गया और कुछ देर कलूला करने के अर्ज से आंखें बंद की लेटा था तो आयला का चेहरा इसकी आंखों सामने आ गया। अब वो आगे का लाहे अमल तैयार कर रहा था। सबसे पहले तो इसे अपने वालिदैन को राजी करना था। इसके बाद आयला की रजामंदी हासिल करनी थी। आयला को पता चलेगा तो वो इनकार करे, इसलिए खुद खूब इनकामा और इमोशनल ब्लैकमेल का सहारा लेगी। वो हो सकता है इसका इनकार तस्लीम कर लिया जाए, लेकिन इसके इनकार के खिलाफ मुझे मेरी जिगरी यार फरहान और जवेरिया अभी के साथ मिलकर टीम बनानी होगी। जवेरिया आयला की बड़ी बहन, जिसकी 1 साल पहले शादी इनके ही कॉलोनी में रहने वाले एक रेस्टोरेंट ऑनर से हुई थी, तो तेजी से ख्याली पुलाव बनाने में मगन था। एक और सोच जो इसके जहन में आई वो ये थी कि जल्दी से आयला से ज़बरदस्ती निकाह करके इसको खूब तंग करूँगा और अपने सारे बदले लूँगा। फिर बेचारी मेरा कुछ भी नहीं बिगाड़ सकी। तो सोचते ही इसकी आंख लगी और हाजिम साहब ख्वाब में खरगोश मज़े लौटने लगे। हाजिम उठा तो शाम हो गई थी। तकरीबन असर की नमाज का वक्त भी ख़त्म होने को था। इसी वो छर से उठा और वज़ू करने भागा और साथ ही सोने से पहले सोची गीत बातों को फिर से सोचकर मुस्कुराने लगा। वज़ू करके जल्दी से अपने ही रूम में जा नमाज बिछाकर नमाज पढ़ने लगा। नमाज पढ़कर बाहर आया और अम्मी को ढूंढते ढूंढते बरामदे में आ गया। वहाँ अम्मी बरामदे में बिछे दीवान पर बैठी आयला को अपनी निगरानी में नमाज पढ़वा रही थी। हाजिम ने आकर इससे अम्मी से इस्लाम दुआ की और अम्मी के साथ बैठ गया। वह मामला समझ गया, क्योंकि इसे याद था कि इसकी ताई ने इसकी अम्मी को खास अपनी आंखों के सामने आयला से नमाज पढ़वाने की तलकीन की थी, क्योंकि नमाज के मामले में वो बहुत सुस्त थी। ताई अम्मी की तलकीन व ताकीद याद करके इसके चेहरे पर शरारती मुस्कुराहट दौड़ गई, जो सलाम फेरती आयला को देखकर मजीद गहरी होगी। आयला ने इसकी तरफ देखने पर इसे अपने ऊपर से मुस्कुराता पाकर खा जाने वाली नजर से घूरा। हाजिम अम्मी की तरफ मुतवज्जा हुआ और बातें करने लगा। आयला दुआ मांग कर उठी और जानमाज लिपट कर अंदर की तरफ बढ़ने लगी थी कि हाजिम की आवाज़ पर वहीं ठहर गई थी। यार, ज़रा मेरे लिए अच्छी सी चाय तो बना दो। हाजिम ने शरारत से अपने हुक्म सुनाया। वह जानता था कि आयला को इसकी काम करना किस कदर जहर लगते हैं। आयला वहाँ खड़ी नाक ऊपर चढ़ाती और मुंह रोक के जाविये बगाड़ती खौफजदा सी होकर इसे देख रही थी। मरीम शहजादा यानी हाजिम की अम्मी आयला की शक्ल देखकर इसकी बेजारे समझ गई थी। तभी अपनी जगह से उठती मुस्कुराती हुई बोली, बेटा, आयला को अभी अपनी असाइनमेंट बनानी है, वो पहले ही मसरूफ है। मैं तुम्हें चाय बना देती हूँ, तुम बच्ची को तंग मत करो। हाजिम ने वहीं से अम्मी का हाथ खींच कर बैठा लिया और कहने लगा कि नहीं अम्मी, आप क्यों बनाएंगी भला? इस अनाज की दुश्मन से भी हाथ पैर हिलवा लिए करे।
اور جیسے ہی آپ بچی کہہ رہی ہیں وہ اگلے مہینے پورے 22 سال کی ہو جائے گی۔ امی کو اس کی باتیں سن کر اور اس باتوں کے ری ایکشن میں عائلہ کی شکل دیکھ کر ہنسی آئی۔ انہوں نے حازم کو ٹوکا بھی، مگر وہ تو اور بھی بہت کچھ بول رہا تھا جسے سننے کے لیے عائلہ رکی نہیں، بلکہ غصے میں چائے بنانے میں پیٹ ٹچکتی اندر بھاگ گئی۔ اب حازم کے بابا بھی وہاں آگے، جو غالباً باعث سے چہل قدمی کر کے آئے تھے۔ حازم کی کھڑے ہو کر ان کا سلام کیا اور پھر واپس بیٹھ گئے۔ شہزادہ صاحب بھی وہاں لکڑی کے بنے دیوان کے ساتھ بڑی اسی ڈیزائن کی 2 کرسیوں میں سے ایک کو ذرا آگے کھسک کر بیٹھ گئے۔ موقع اچھا تھا۔ حازم نے فوراً ہی عائلہ سے نکاح کی خواہش کا اظہار کیا، جسے سننے پر حازم کے والدین کے چہرے پر خوشی صاف جھلک رہی تھی، جس کا اظہار انہوں نے حازم کی ہاں میں ہاں ملا کر کیا۔ انہوں نے حازم کے فیصلے پر بہت خوشی ہوئی، کیونکہ وہ خود بھی اس کے متعلق یہی سوچ رہے تھے۔ اتنے میں عائلہ تیز قدموں سے چلتی ہوئی حازم کے لیے چائے لا رہی تھی۔ شہزادہ چچا کو دیکھ کر اس نے اپنی اسپیڈ کو بریک لگائی، انہیں کو ادب سے سلام کیا اور حازم کے آگے میں چائے کا کپ تھمانے لگی۔ حازم سمیت اس کے امی ابو بھی عائلہ کو دیکھ کر مسکرا رہے تھے، جنہیں دیکھ کر عائلہ کچھ بزل ہوئی اور پھر ان سے ایکسکیوز کرتی اپنے روم میں اسائنمنٹ بنانے چلے گئی۔ چاچا چاچی کا رویہ سے غیر معمولی لگا تھا، لیکن اس نے اسے محظوظ وہم قرار دے کر اگنور کر دیا۔ جبکہ مریم بیگم تو عائلہ کو اپنی بہو بنانے کی خوشی میں خوب چہک چہک کے باتیں کر رہی تھی۔ وہی حازم جب عائلہ کی بنائی ہوئی چائے کا پہلا گھونٹ لیا تو بے ساختہ ویسے کا ویسا ہی جلدی سے اٹھ کر برآمدے کے آگے بنے لائن میں موجود کیاری کے اندر تھوکا۔ اس چائے میں بہت سارا نمک، ہلکی ہلکی مرچی اور چینی کا ٹیسٹ تھا۔ حازم کو بہت افسوس ہوا کہ اس نے آخر عائلہ کو چائے کا کہا ہی کیوں۔ حازم کی امی نے عائلہ کی حرکت سمجھ البتہ حازم کی حالت دیکھ کر بھرپور کہک لگایا، جس پر حازم نے ان کو خفگی سے دیکھا اور ساری چائے کیاری میں انڈل کر ہاتھ میں خالی کپ لیے اندر چلا گیا۔ عائلہ اسائنمنٹ بنا کر فارغ ہوئی تو اسے یاد آیا کہ کل تو ماہرہ کا برتھ ڈے ہے اور اسے اپنی سہیلی کے لیے اچھا سا گفٹ تحفہ خریدنا تھا۔ اب مارکیٹ جانے کے لیے اسے حازم کی سروس چاہیے تھی۔ اسے بروقت یقین تھا کہ اس کی کچھ دیر پہلے والی حرکت پر ہنسی خوشی تو لے جانے سے رہا، بلکہ امکان تھا کہ وہ اسے لے کر ہی نہ جائے۔ یہی سوچتے ہوئے بیڈ سے اٹھی، جہاں وہ بیٹھی اسائنمنٹ بنا رہی تھی۔ اور ندا چاچی، ان کا پورا نام ندا مریم تھا، جو شادی کے بعد مریم شہزاد ہو گیا، اس لیے اب کوئی انہیں ندا کہتا تو کوئی مریم کہہ کے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ وہ خود جانتی تھی کہ حازم سے کام نکلوانا ہو تو اس کی امی کے پاس جانا چاہیے۔ اب وہ ندا چاچی کو اپنا سارا مسئلہ بتا چکی تھی، جس پر انہوں نے ایک بھرپور مسکراہٹ عائلہ کی طرف اچھالتے ہوئے کہا، اچھا بیٹا، میں جا کر دیکھتی ہوں، اسے لے جائے گا وہ تمہیں۔ انہوں نے اسے اطمینان دلایا، اٹھ کر حازم کے کمرے میں جانے لگی۔ عائلہ بھی ان کے ساتھ کمرے سے نکلی۔ تھوڑی دیر بعد اپنے روم میں ڈریسنگ ٹیبل کے آگے کھڑی اپنا 19 انچ کی لمبی والی خوبصورت بالوں کو سلیقے سے سیٹ کرتی ہوئی پونی ٹیل بنا چکی تھی اور خود پر ایک بھرپور نظر ڈال کر بینڈ سے اپنی چادر اٹھا کر اوڑھنے لگی۔ اس نے چادر اوڑھ کر پھر سے آئینے کی طرف رخ پھیر کر دروازہ ناک ہوا۔ وہ دروازہ کھولنے آئی تو باہر حازم تھا، جو انتہائی خوش مزاجی سے اسے جلدی ریڈی ہونے کا بول رہا تھا۔ ایک لمحے کو اس نے گہرائی سے عائلہ کے قدرتی حسن سے بھرپور انتہائی خوبصورت چہرے کو دیکھا۔ عائلہ کو اس کی حرکت ذرا عجیب لگی، کوئی اس کے چہرے پر چائے والی بات پر غصے کے کوئی اثرات نظر نہیں آئے، جبکہ وہ موقع کر رہی تھی جن کی وہ توقع کر رہی تھی۔ پھر وہ سر جھٹکتی واپس روم میں جا کر ڈریسنگ ٹیبل سے اپنا کلچ اٹھا کر باہر آئی۔ حازم نے اسے دیکھ کر مسکراتے ہوئے استغفار کیا کہ چلیں، جس پر عائلہ نے ثواب میں صلاح لایا اور اس کے ساتھ چل دی۔ ان کی کار کالونی سے نکل کر اب مین روڈ پہ تھی۔ کار میں چھائی خاموشی کو عائلہ نے توڑا، یہ تم آج مجھ پر زیادہ مہربان نہیں ہو رہے؟ نہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں، تمہیں ایسا کیوں لگا؟ حازم نے سادگی سے جواب دیا، وہ تم نے ابھی تک مجھ سے لڑائی نہیں کی، نہ میری مثالی والی چائے پر۔ عائلہ نے کافی دیر ابروز کرنے کے بعد اپنے دماغ میں اٹھنے والے سوال کا آخر پر پوچھ ہی دیا، محترمہ، اب تو میں تم سے اپنے سارے بدلے ایک ساتھ اور بڑے زبردست طریقے سے پورے کروں گا۔ اس نے شرارت سے مسکراتے ہوئے کہا۔ عائلہ نے ناسمجھی سے اس کی طرف دیکھا، پھر ایک خیال کے تحت انتہا زرداری والے انداز میں اس کے مذاق میں سوال کیا، کہیں تم مجھے اپنی سچ مچ کی بیوی بنا کر بدلہ لینے کا تو نہیں سوچ رہے؟ حازم کو حیرت کا شدید جھٹکا لگا۔ تمہیں کیسے پتا چلا؟ حازم ہاکا بکا ہو کر پوچھ رہا تھا۔ عائلہ اچھل کر رہ گئی۔ مطلب تم سچ میں یہی سوچ رہے ہو؟ اس نے ڈبل حیرانی سے پوچھا۔ مطلب تم تک ماری رہی تھی تو کیا مار رہی تھی؟ اب حازم نے عائلہ کی شکل کے اڑتے رنگ دیکھ کر ریلیکس ہو کر پوچھا۔ عائلہ نے اس کی بات کو جواب دیے بغیر افسوس بھرے لہجے میں سوال کیا، حازم تم کس قدر گٹھیا آدمی ہو؟ مجھے معصوم سے میرے ناکردہ گناہوں کا بدلہ لینے کے لیے اب تم نکاح جیسے مقدس رشتے کا استعمال کرو گے؟ ہاں بالکل، حازم نے ڈائی سے دانت نکالتے ہوئے کہا۔ اور تم نے یہ بھی
सोच रखा होगा कि मैं निकाह के लिए राजी होंगी और तुम कोई स्कीम लड़ाकर मसलन आप ही भैया मामा बाबा को उल्टी सीधी पट्टियां बढ़ाकर मुझसे जबरदस्ती निकाह करोगे और बाद में अपना चीप रोमांस झाड़कर मुझे सताओगे, है ना? इसे भरपूर यकीन से अंदाजे हाजिम का गोया गोशे गुजारे। अब की बार रंग हाजिम के चेहरे से उड़े थे। वो सख्त हैरानी के आलम में बस इतना ही सोच सका था, तुम्हें कैसे पता चला? मतलब तुम सच में ये सब करने वाले थे? आयला अफसोस भरे लहजे में सदमे से कहा। हाँ, बट तुम्हें कैसे पता चला, बताओ ना। इसकी सुई अभी भी यहीं अटकी हुई थी। वो इस हैरान होकर देख रहा था। इसे लगा कि वो इसकी सोचें पढ़ने लगी है। तुम किस कदर घटिया इंसान हो, अभी तक तो मैं सिर्फ अंदाजा लगा रही थी। हाजिम इसी बात सुनकर रिलैक्स हुआ। ओह, तो मोहतरमा के अंदाजा थे ये। हाजिम अब बिल्कुल नॉर्मल था। वैसे तुम्हें शर्म आ रही है अपने इस कदर घटिया इरादों पर? आयला ने तजस्सुस से हाजिम के चेहरे पर शर्मिंदगी के आसार ढूंढते हुए पूछा। शर्म भला किस बात की? निकाह करना कोई गलत बात है? हाजिम ने आयला का ठंडा नॉर्मल गुस्से से पाक लेजा पाकर ठाई का मुजाहरा करते हुए जवाब दिए बगैर उल्टा सवाल दागा। बेशक निकाह करना कोई गलत बात नहीं, पर तुम यूं घटिया इरादा बनाना और निकाह जैसे रिश्ते को इस्तेमाल करते हुए इनकी तकमील करना बेहद गलत बात है। आयला ने इंतहाई सीरियस होकर लेक्चर झाड़ा, जिससे हाजिम की अकल पर जरा बराबर भी असर नहीं हुआ। और एक बात मैं तुम्हें बता दूंगी कि तुम्हारी खुशफहमी है कि मैं या मेरे वालिदैन किसी भी सूरत तुम्हारे झांसे में आएंगे या मेरे तुमसे जबरदस्ती निकाह करेंगे। आयला बिल्कुल संजीदा थी। हाजिम के पास सब कहने को कुछ नहीं था। वो लोग मार्केट पहुंच गए थे। आयला ने गिफ्ट शॉप से माहिरा के लिए अच्छा सा तोहफा खरीदा। मार्केट से अपने लिए भी कुछ चीजें खरीदी। हाजिम शॉपिंग के दौरान चुपचाप खामोशी से इसके साथ चलता रहा। वो लोग घर पहुंचे तो हाजिम अपना खराब मूड लिए सीधा अपने रूम के कमरे की तरफ बढ़ गया, जबकि आयला अपनी शॉपिंग दिखाने निदा चाची के पास चली गई। वहाँ रूम में शहजादा चाचा भी थे। आयला ने हंसी खुशी अपनी सारी शॉपिंग दिखाई और चाचा चाची से दाद भी वसूल की। साथ ही इसने अपनी और हाजिम की सारी गुफ्तगू मन वहीन चाचा चाची के गोशे गुजार दी। मजीद कुछ बातें करके दोनों को अल्लाह हाफ़िज़ कहती इनके रूम से निकल आई। अब आयला ने भी तो हाजिम को सबक सिखाना था। वहाँ हाजिम अपने कमरे में लेटे अफसोस से मरा जा रहा था कि आखिर इसने आयला के मुताबिक ऐसे सोचा ही क्यों, और अगर सोच लिया था तो इतराफ़ की क्या ज़रूरत थी? आखिर को वो मुकर भी सकता था। फिर इसने सोचा चलो कोई बात नहीं, आयला के पीछे छोड़ देता हूँ, मुझे शादी ही तो करनी है, किसी और से कर लूँगा, भला मुझे लड़के की कोई कमी है? वैसे भी आयला जैसी छुपी थी और चंडल लड़की के साथ तो सारी जिंदगी कैसे गुजारता। अच्छा ही हुआ जो इसे सब पता चल गया। ये सब सोचते दिल की किसी कोने से आती आवाज़ों ने इसे हैरान कर दिया। इसे महसूस हुआ जैसे किसी ने इसे का दिल निकाल के इसके सामने खड़ा कर दिया हो और इसे चीख चीख कर बता रहा हो कि हाँ हो के ही तुमने मियाँ ये किसी और से शादी कर लूँगा। अपने आप से पूछ कर क्या तुम इसके बगैर सुकून से रह सकते हो? जब तक दिन में इसे 4 दफ़ा देख ना लो तुम्हारा दिन नहीं गुजरता, जब तक इसे लड़ाई न कर लो या इसकी किसी शरारत का निशाना नहीं बनते तो तुम्हें चैन नहीं मिलता। 24 घंटे इसकी किसी हरकत का बदला लेने की स्कीम सोचने के बहाने इसे सोचते रहते हैं। उससे पूछे कि वो तुम्हारे लिए कितनी अहमियत रखती है। पसीने के नन्हे कतरे इसके माथे पर नमदार होने लगे। वो खुद अपने आप पर हैरान था। आगाही का लम्हा आ गया और लम्हा गुजर गया। इस पर इसके दिल में छुपी आयला के लिए बेपनाह मोहब्बत का राज अश्कार हुआ और अब तड़प कर रह गया था कि अनजाने में वो आयला के लिए बहुत कुछ बुरा सोच चुका था और आज से आयला को जल्द अज जल्द बनाना था। और इन लोगों में ऐसे नहीं था कि जो अपनी गलती का एहसास होने पर भी माफ़ी के लिए आगे न बढ़े। अब इसने पक्का इरादा कर लिया था कि आयला को सुबह ही जाकर मनाएगा और इस अपनी की माफ़ी मांगकर बिल्कुल साफ नीयत से और मोहब्बत से निकाह के लिए मनाएगा। अगर वो फिर भी नहीं मानी तो एक मनफी सोच ने इसका दिल दहलाया, क्योंकि अब किसी भी किस्म की ज़बरदस्ती का तफसाल ही पैदा नहीं होता था और आयला की खुशी के खिलाफ जाना भी अब इसके बस में नहीं था। वो खुद पर अभी तक बहुत हैरान था कि कैसे चंद लम्हों में इसके दिल की दुनिया, इसके हालात, सोच, तरजीहात सब कुछ बदल गया। पर वो उसने एहसास के ज़ेर असर बेहद मसरूर भी था। खुद पर हैरान और ताज्जुब के बावजूद भी एक धीमी मुस्कुराहट इसके होंठों पर जमती। दिल था कि एक अलग ही अंदाज में धड़कनों को दौड़ा रहा था और वो बेसाह बेतहाशा इसके मुतल्लिक़ खुशगिन हालात में गिर गया और मुसलसल इसे सोचता चला गया और इसका उठना बैठना, चलना फिरना, बात करना और अंदाज इतने तरह से याद कर रहा था। इसका चेहरा था कि हाजिम के तसव्वुरात पर चिपक कर रह गया। जो भी था, पर वो अब सोने के काबिल नहीं था। आयला ने बुरी तरह इसके ख्वाहिशों पर कब्जा कर लिया था। वहाँ आयला मैडम ने कमरे में दाखिल होते ही अपनी आपी को फ़ोन लगाया और हाजिम की अक्ल ठिकाने लगाने का प्लान बनाया, जो वो कुछ देर पहले अपने चाचा चाची के साथ मिलकर बनाया था। और साथ ही इसके मुताबिक फरहान भाई को भी कॉल करके सारी बात बताई और साथ में इससे प्लान पर अमल दरामद करने के लिए मामा बाबा को कन्वेंस करने की रिक्वेस्ट भी की, जिससे इसकी भाई ने वो खुशी मान लिया।
اس کے بعد باری تھی پلان کے سب سے اہم حصے اور انجام دینے والے ممبرس کی تو اعتماد میں لینے کی، سو اس نے فوراً سے پہلے اپنی خالہ کے بیٹے اصغر کو کار میں لا کر ساری بات بتائی، اور اسے کزن ہونے کے ساتھ ساتھ بچپن سے ہی اس کا بہت اچھا دوست بھی تھا۔ یہ سب قصہ کر کے وہ اسکول سے سونے کی تیاری کرنے لگی۔ وہ اس بات سے یکسر بےخبر تھی کہ حازم کا قرار اور اس کی نیند وہ بہت اچھے سے اپنی تحویل میں لے کر خود آرام و سکون سے سونے لگی ہے۔ اگر وہ حازم کو موجودہ حالت سے باخبر ہوتی تو اس وقت اس نے لوٹیاں ڈالنی تھی۔ حازم نے اللہ اللہ کر کے رات گزاری، وہ مشکل 1-2 گھنٹے ہی سویا ہوگا۔ صبح حالات معمول جلدی اٹھا اور فجر کی باجماعت نماز بھی ادا کی، ورنہ اکثر وہ فجر کی قضا نماز ہی پڑھا کرتا تھا۔ ناشتہ کرنے آئے تو پہلی مرتبہ دانسن ادھر ادھر آئلہ کی تلاش میں نظر دوڑا کر رہا تھا کہ انا سے اترتی ہوئی دکھائی دی۔ وہ میرون کلر کے فلیٹ کرتی، گولڈن کلر کے دوپٹے اور ہمراہ کیپری زیب تن کیے۔ حازم کے دل کی حالت سے بے پرواہ اس کی دھڑکنیں مزید تیز کر رہی تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنی اوپر تاری اس عجیب کیفیت سے نکلتا، آئلہ اس پر ایک ناراض نگاہ ڈالتی کچن کی طرف بڑھ گئی اور اپنی چاچی کو اللہ حافظ کہتی گھر سے باہر نکل گئی۔ حسب معمول ماہرہ اپنے ڈرائیور کے ساتھ گیٹ پر موجود تھی۔ آئلہ نے کار میں بیک سیٹ پر ماہرہ کے ساتھ بیٹھتے ہوئے برتھ ڈے کی ڈھیروں وشز دی اور ساتھ میں اپنے ہاتھ میں موجود خوبصورت تحفہ اسے تھمایا، جس پر ماہرہ نے اسے تہہ دل سے شکریہ ادا کیا۔ وہاں حازم کی نظریں بار بار آئلہ کے چہرے کے ناراض تاثر ٹھہر سا گیا۔ وہ بے دلی سے ناشتہ کر کے اٹھا اور بوجھل قدموں سے چلتا آفس جانے کے لیے تیاری کرنے لگا۔ اور جب گھر آیا تو آئلہ گھر پر نہیں تھی۔ ماہرہ نے اپنے گھر میں ہی اپنے دوستوں کے لیے برتھ ڈے پارٹی ارینج کی تھی اور شاید اسی سلسلے میں آئلہ یونیورسٹی سے سیدھا اس کے ساتھ اس کی گھر ہی چلی گئی تھی۔ حازم نے ادھر ادھر اندر باہر اسے ڈھونڈا کہ جب کہیں نہیں ہوئی دی تو تھک ہار کر امی سے پوچھ لیا۔ امی نے بتایا کہ ماہرہ کے ہاں گئی ہے۔ اسے ان کے لہجے میں ناراضگی محسوس ہوئی تو پوچھا، امی کیا آپ ناراض ہیں مجھ سے؟ ہاں بیٹا ایسے ہی سمجھ لو، انہوں نے بغیر لگی لپٹی کے ہی سیدھا سیدھا جواب دیا۔ لیکن کیوں؟ اس نے تڑپ کر پوچھا۔ کیونکہ وہ بچپن سے ہی اپنی امی کے بہت حساس تھا اور ان کی ناراضگی برداشت کرنا تو اس کے بس میں ہی نہیں تھا۔ مجھے آئلہ نے کل تمہاری نکاح کی خواہش کے پیچھے چھپے تمہارے نیک نیتوں کے متعلق بتایا۔ یقین کرو بے حد افسوس ہوا مجھے وہ سب سن کر۔ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ تمہاری سوچ اس حد تک گر سکتی ہے۔ حازم کی امی نے جی بھر کر اسے شرمندہ کیا اور حقیقتاً بہت شرمندہ لگ رہا تھا، اور اپنی امی کی باتیں سن کر ایک لمحے بھی دیر کیے بغیر بولا، امی پلیز مجھے معاف کر دیں، وہ تو میں نے غلطی سے وہ سب کہہ دیا تھا۔ یقین کریں میں بہت شرمندہ ہوں اپنی اس حرکت پر، اور میں آئلہ سے معافی بھی مانگنا چاہتا ہوں، پر پلیز آپ مجھ سے ایسے ناراض مت ہوں۔ اس نے بہت عاجزی سے کہا، میرے بیٹا یقیناً ہماری معافی کی اصل حقدار تو آئلہ ہی ہے، بہت بری طرح دکھایا ہے تم نے اس بچی کو۔ ندا نے اسے مزید شرمندہ کیا۔ جی امی میں کہہ رہا ہوں نا کہ اسے معافی مانگوں گا۔ اچھا چلیں اب میں چلتا ہوں، مجھے کچھ کام ہے۔ یہ کہہ کر وہ سیدھا اپنے روم کی طرف بڑھا۔ آئلہ کے واپس آنے کے بعد حاتم نے اس سے بات کرنے کی کوشش کی تو اس نے فوراً اس کی کوئی بھی بات سننے سے انکار کر دیا۔ حازم زبردستی تو کچھ نہیں کر سکتا تھا، سو چپ چاپ اپنے روم کی طرف چل دیا۔ حازم 2 دن تک یوں ہی اس کے آگے پیچھے پھرتا رہا، پر آئلہ نے بھی اس کی گھاس نہ ڈالنے کی قسم کھا رکھی تھی۔ پھر حازم کو کسی ضروری میٹنگ اور چند ایک دوسرے ضروری کاموں کے سلسلے میں کچھ دن کے لیے آؤٹ سٹی جانا پڑا۔ وہاں جا کر بھی آئلہ مکمل طور پر اس کے خیالات کا لازمی حصہ بنی رہی۔ پھر وہ اس سے منانے کے مختلف آئیڈیاز کے متعلق بھی بہت کچھ سوچتا رہا۔ جب حازم واپس گھر آیا تو اس کی تایا اپنی فیملی سمیت عمرہ کر کے گھر واپس آ چکے تھے، اس لیے گھر میں کافی رونق لگی تھی اور سب لوگوں سے ملا کر اپنے روم میں آیا۔ دوپہر کا وقت تھا، اس نے کھانا بھی اپنے روم میں ہی منگوا کر کھایا اور تھکن اتارنے کی غرض سے بیڈ پر لیٹ گیا۔ آئلہ بدصورت اس کی تصورات کا حصہ بنی ہوئی تھی۔ گھر آنے پر بھی اسے آئلہ نظر نہیں آئی، شاید وہ اپنے روم میں تھی۔ اس کے متعلق سوچتے سوچتے وہ پھر سے سو گیا۔ عجیب معاملہ تھا کہ کبھی وہ اس کے ذہن سے ایسے کھیلتی کہ منٹوں میں اسے نیند کی وادی میں دھکیل دیتی، اور کبھی حازم کے چاہنے کے باوجود اس کی آنکھوں سے نیند کھینچ لیتی۔ شموت شام کو اٹھا تو فریش ہو کر باہر آیا۔ آئلہ کے علاوہ سب لائن میں بیٹھے تھے، شام کی چائے سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ اس نے بھی سب کو جوائن کیا۔ باتوں کے دوران ہی ایسے انداز سے آئلہ آتی دکھائی دی۔ آئلہ سب کو سلام وعلیکم کہتی فرحان کے پاس آئی اور اپنے آنے کا مقصد بیان کیا۔ بھائی میں نے اصغر سے بات کر لی ہے، ان کو میرے اپنی پسند سے برائڈل ڈریس لینے میں کوئی اعتراض نہیں، اس لیے آپ مجھے اپنی شاپنگ پر لے کے جائیں، ابھی شاپنگ پہ لے کے جائیں۔ جہاں فرحان آئلہ کی بات مانتے ہوئے اسے جلدی شاپنگ پر جانے کے لیے تیار ہونے کا کہہ رہا تھا، وہیں حازم کی حیرت کے مارے آنکھیں چمکانا مشکل ہوگا۔ آئلہ چہیتی ہوئی اپنا فون، چادر اور پرس اٹھانے اپنے روم کی طرف بھاگی۔ حازم نے بہت مشکل سے اپنی شدت سے دھڑکتے دل کو سنبھالا، اپنے لبوں کو جشن دی اور اپنے دماغ میں آدھا سوال کر ڈالا، یہ آئلہ برائڈل ڈریس کی کیا بات کر رہی تھی؟ کس کی شادی ہے؟ ارے بیٹا تمہیں نہیں پتہ، آئلہ اور اصغر کا نکاح ہے اگلے ہفتے۔ لو یہاں سب کی تیاری عروج پر ہے،
اور تمہیں علم بھی نہیں، پھر تو تم نے اس کی بات پکی ہونے کی مٹھائی بھی نہیں کھائی ہوگی۔ صبر کرو، یہیں بیٹھے رہو، میں بھی تمہارے لیے تمہاری فیوریٹ گلاب جامن لاتی ہوں۔ حازم کی نائرہ تائی نے حازم کے سوال سے بڑھ کر اس کے سارے جواب ایک ساتھ ہی سانس میں دے دیے۔ حازم وہیں بیٹھے بیٹھے خود کو ختم ہوتا محسوس کر رہا تھا۔ اس کی پہلی محبت اس کا اظہار کرنے سے پہلے ہی کسی اور کی ہونے جا رہی تھی۔ اسے اپنا دم گھٹتا محسوس۔ وہ ایک لمحے کی دیر کیے بغیر اندر کی طرف بھاگا۔ آئلہ اپنے روم سے نکل رہی تھی کہ حازم نے اس کا راستہ روکا۔ آئلہ، تم اس نکاح کے لیے انکار کر دو۔ اس نے بغیر تنویر کے اپنا مدعا بیان کیا۔ میرے دماغ پر چوٹ لگی ہے یا چہرے پر پاگل لکھا نظر آ رہا ہے جو میں فضول میں اتنا اچھا پرپوزل ریجیکٹ کر دوں؟ آئلہ نے سلک کر حازم کے مشورے کو بے مول کرتے ہوئے اپنا جواب دیا۔ آئلہ، میری بات سنو، دیکھو میں نے کہا تھا نا کہ میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں، تو تم اصفر کے لیے راضی کیوں ہوئی؟ حازم نے اس کی مین کی ہے شادی تم نے مجھ سے شادی کرنا چاہتے تھے یا اپنے بدلے پورے کرنے کے لیے ڈونگ چچانے کی کوشش کر رہے تھے؟ آئلہ نے ظفر سے بھرپور لہجے میں اس کو چیتایا۔ آئلہ، میں اپنے ان الفاظ کے لیے تم سے معافی مانگتا ہوں، یقین کرو وہ صرف ایک مذاق تھا، میں سچ میں تم سے دل سے اپنانا چاہتا ہوں، پلیز کیا تم مجھے میری غلطی کی معافی نہیں کر سکتی؟ حازم کے لہجانے بھرے لہجے میں آئلہ کی معافی کی تقریباً بے گی مانگی تھی۔ آئلہ کو لگا کہ اگر وہ مزید ایسے سنتی رہی تو وہ رو دے گی اور فوراً سے پہلے ہی اس کی ہر بات پر ایمان لے آئے گی۔ حازم کی آنکھوں میں اس کے اندازے میں موجود سچائی کو وہ محسوس کر سکتی تھی۔ اس کے دل کی حالت بھی عجیب ہو رہی تھی، مگر اس نے خود کو سنبھالا اور حازم کو اپنے راستے سے ہٹا کر بغیر کوئی جواب دیے وہاں سے نکل گئی۔ حازم بے بسی سے سجاتا دیکھتا رہا۔ وہاں آئلہ کی شاپنگ کے دوران دل ہی نہیں لگ رہا تھا، اس لیے اسے اچھے سے اچھا ڈریس بھی اسے پسند نہیں آ رہا تھا۔ وہ حازم کو ایسے پریشان کر کے خوش نہیں تھی۔ ہاں، حازم اس کے لیے دیوانہ ہوا جا رہا تھا، وہیں وہ بھی اس پر دل ہار بیٹھی تھی۔ بس اپنی شادی کو یادگار پلس مزیدار بنانے کے چکر میں اس نے حازم کی حالت خراب کی ہوئی تھی، اور اس کے بدلے والی بات سن کر اسے واقعی برا لگا تھا، لیکن اس کے لیے وہ بات کوئی اہمیت نہیں رکھتی تھی۔ بعد میں اسے حازم کو معصومیت بری جنہیں وہ حازم کے ساتھ گھٹیا کہہ رہی تھی سوچا پر پیار بھی آیا، اور جو اس نے کسی پر ظاہر نہیں ہونے دیا۔ اسے یہ سب جان کر نہایت خوشی ہوئی تھی کہ حازم سچ میں اس کی حرکتوں سے بہت تنگ تھا اور بیچارے نے اس سے بچنے کا کتنا منصوبہ سلوشن نکالا تھا، اور وہ ویسے بھی اسے جان بوجھ کر تنگ کرتی تھی اور اسے ناپسندہ کرنے کا ڈرامہ کرتی تھی، ورنہ حازم تو ہمیشہ سے اس کے دل کے سب سے اونچی مسند پر برجما تھا۔ وہ واقعی اپنی حرکتوں کے ذریعے اس کی سوچوں کا واحد مرکز بننا چاہتی تھی تاکہ کبھی کسی دوسری لڑکی کے متعلق سوچ ہی نہ سکے، اور اس میں وہ 100% کامیاب رہی تھی۔ وہ چاہتی تو پہلے ہی اپنی محبت کا اظہار حازم سے کر سکتی تھی اور اپنی طرف مائل بھی کر سکتی تھی، کیونکہ یہ سب اس جیسی خوبصورت اور کانفیڈنٹ لڑکی کے لیے مشکل نہ تھا، مگر پھر بھی اسے اپنی قسمت اور اپنی محبت پر بھروسہ تھا کہ حازم ایک نہ ایک دن خود سے ہی اس سے محبت کرنے لگا تھا۔ اس کا یہ کامل یقین ہی تھا کہ جس نے پلوں میں حازم کے جذبات کو ایک نیا رنگ دیا۔ اسے ایک آؤٹ لیٹ سے دوسری آؤٹ لیٹ اور ایک بوتیک سے دوسری بوتیک پھرتے 2 گھنٹے ہو چکے تھے، پر اسے کوئی ڈریس ہی پسند نہیں آ رہا تھا۔ فرحان ابھی اچھا خاصا تب چکا تھا اور ساتھ ہی میں آئلہ پر غصہ بھی کر رہا تھا۔ ایک تو اس کو خود کچھ پسند نہیں آ رہا، اوپر سے نائلہ، ندا یا فرحان کی رائے کو وہ اہمیت نہیں دے رہی تھی۔ فرحان آئلہ کو ڈریس الٹ پلٹ کر دیکھنے میں مصروف پا کر شاپ سے باہر نکلا۔ اس نے حازم کا گال بنایا، بوتیک کا نام بتا کر فوراً پہنچنے کا کہا، کیونکہ ان خواتین کی عقل پر تو فرحان کو کوئی بھروسہ نہیں تھا اور شاپنگ کے متعلق ایسے مسئلے حاضر کے ایک مشورے پر سولو ہو جاتے تھے۔ تھا تو وہ شو ڈیزائنر پلس بزنس مین، لیکن شاپنگ کے معاملے میں اس کی چوائس کو بہت اہمیت دی جاتی تھی۔ اب حازم بچے دل کے ساتھ مارکیٹ جانے لگا، کیونکہ فرحان نے اسے یہ کہہ کر بلایا تھا کہ ندا چاچی بلا رہی ہیں۔ ویسے تو وہ فرحان کی بات میں ہی کم ہی ڈالتا تھا، لیکن اگر اسے اس کی امی کا حوالہ دے دیا جائے تو وہ پھر تو بات مانے تو جیسے اس پر فرض ہو جاتا تھا۔ تھوڑی دیر بعد حازم اس بوتیک میں تھا جہاں آئلہ صاحبہ اب تک مختلف ڈیزائن میں کپڑے نکالنے میں مشغول تھی۔ فرحان اسے لے کر آئلہ کے پاس آیا۔ آئلہ کا موڈ ایک دم بدل گیا۔ تھوڑی دیر پہلے اس کی حازم کو پریشان کر کے جو افسوس سے ملال ہوا تھا، وہ حازم کی سڑی ہوئی اور دکھ بھری شکل دیکھ کر اندر تک سرشار کر گیا۔ اس لیے وہ مسکرا کر کپڑوں کے معائنے کر رہی تھی۔ وہ حازم کی مسکراہٹ دیکھ کر مزید جل بن رہا تھا۔ تم یہاں کیوں آئی ہو؟ آئلہ نے اس سے پوچھا۔ حازم نے فرحان کی طرف دیکھ کر آئلہ کے سوال کا جواب طلب کیا۔ میں نے بلایا ہے اسے، تمہیں تو کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ کیا لینے ہیں، اور 2 گھنٹوں سے یہاں سے وہاں پھر کر میری چٹنی بنا دی ہے۔ اب تم چپ کر کے کھڑی رہو، جو بھی جوڑا حازم سلیکٹ کرے گا چپ چاپ وہی پیک کروانا، سمجھی؟ فرحان جو آئلہ کی حرکتوں پر کافی دیر سے برا بیٹھا تھا، موقع ملنے پر اچھی خاصی سنانے لگا۔ آئلہ کو فرحان کی تپی ہوئی شکل دیکھ کر بری طرح ہنسی آئی، اور وہ اس کے ان الفاظ کی سختی بلائے اس کی شکل دیکھ کر پیٹ پکڑ کر ہنس پڑی۔ کچھ ہنسی تو کچھ اسے حازم کی اجڑی آشکوں والی شکل دیکھ کر بھی آ رہی تھی، جس کو باہر نکالنے کا موقع اسے فرحان کی وجہ سے ملا۔
आप ये दांत किस खुशी में निकल रहे हैं? एक सूट तक तो पसंद करना नहीं आता, बस दांत निकालो तुमसे। फरहान का पारा अभी भी हाई था। भाई आप इतनी देर से जज हो रहे थे, मुझे बता देते, मैं जरा जल्दी कुछ पसंद कर लेती। आयले ने बेमुश्किल अपनी हंसी को ब्रेक लगाते हुए कहा, मेरे दिमाग नहीं खराब जब मैं तुम्हें जल्दी करने को कहता, वरना तुमने सारा मलबा मुझ पर डालकर कल फिर से चेंज करवाने लाते और मेरे कल के 4 कीमती घंटे ज़ाये होते। फरहान आयला को इसकी पुरानी आदत अच्छे से याद दिलाई। फरहान और आयला चुप होने तो हाज़म हाथ में एक रोज गोल्ड कलर की इंतहाई खूबसूरत ब्राइडल मैक्सी फ्रॉक लिए इन दोनों की तरफ मुतवज्जो होने का इंतजार करने लगा। आयला ने इसकी तरफ देखा तो लपक के इसके हाथ से वो मैक्सी ली और फटी फटी आंखें ली इस्ताशी नजर से देख रही थी। यकीनन वो मैक्सी से बेहद पसंद आई। आयला वो मैक्सी लिए फौरन ड्राइंग रूम में की तरफ गई। मैक्सी पहन के बाहर आई तो हाजिम की नजर जैसे पटने से इनकारी हो गई। निदा चाची नायले ने भी हाजिम की पसंद को दाद दी। फरहान ने भी पहली मरतबा बिल्कुल सच्ची तारीफ करके आयला का दिल खुश किया। अब वो वापस ड्रेस से चेंज करके मैक्सी पे करवा रही थी। हाजिम की तो जान ही निकली हुई थी इसे ऐसे किसी और के लिए खुश देखकर। हफ्ता गुजर चुका था, वो बेतहाशा मिन्नतें कर चुका था और बाहर रहा अपनी मोहब्बत का वाजिया इजहार कर चुका था। अपनी इस मामूली सी गलती से कहीं बढ़कर वो इतराफ़ करता रहा और बार बार आयला से माफ़ी मांगता रहा। लेकिन इस वक्त सारी दुनिया इस पर जैसे तंग ही हो गई थी, किसी ने इसकी एक ना सुनी। और रात को अपने बिस्तर पर लेटा आज सारे दिन की गुजरे वाक़यात अपने ज़हन में दोहरा रहा था। साथ ही आयला के निकाह का तलब सोच सोच कर थकान हो रहा था जो कि कल होना था। और फिर इसे आज वाला वाक़या याद आया कि कैसे आयला हंस हंस कर असफर से बातें कर रही थी और हाजिम को शदीद इग्नोर कर रही थी। फिर इसे ताया ताई का प्रोटोकॉल याद आया जो वो असफर को दे रहे थे, जैसे देखकर हाजिम को पहली बार इससे नफरत, जलन, हसद महसूस हुई। दरअसल असफर अपनी फैमिली के साथ आज ही आया था जबकि निकाह कल होना था। हाजिम ये सोच सोच कर आयला हमेशा के लिए कल किसी और की हो जाएगी अपना आप खत्म होता महसूस होता। इसके जबत बेबसी की इंतहा पर था। आहर वो हिम्मत हारता बैठा फुट फुट कर रो दिया। इसने एक आखिरी कोशिश करने की ठानी और एक आखिरी एहतजाज करना चाहता था और ये एहतजाज किसी और के सामने नहीं बल्कि अपने रब के हुजूर पेश होकर करना चाहता था। सो वो अपनी जगह से उठा और वजू करके नमाज बिछाकर चंद नफल पढ़ने कर हाजत अदा करने लगा। तकरीबन रात के 2 बजे का था। अब वो हाथ उठाए अपनी गर्दन को झुकाकर अपनी नजरें हारी हथेली पर जमाए अपनी अर्जियां अपने रब को सुनाने लगा। वो अपनी मोहब्बत को खोने के डर के जेर असर रो रहा था। वो जिन जिन अल्फाज में ऐसे अपने लिए मांग सकता था इसने तलब के, न जाने इसके लाशूर में एक यकीन था कि आयला इसकी है और कोई इसे हाजिम से नहीं छीन सकता। वो सुबह उठा तो सारी गर्मी काफी गमा गमी थी। सब यहाँ से वहाँ भाग रहे थे। असल में वो सुबह नहीं बल्कि 10:15 बजे उठा था। घर में मजीद मेहमान भी थे। फरहान असफर नाश्ते की टेबल पर बैठे ब्रेड एंड जैम के साथ इंसाफ कर रहे थे। हाजिम ने भी इन्हें ज्वाइन किया। बड़ी खिदमतें हो रही हैं बनी की। हाजिम ने खुद को लाख रोकने के बावजूद भी जफर करने लगा। अरे कहाँ भाई, अभी तो मौका ही नहीं मिला बेनोई की खिदमतें करने का। फरहान ने असफर को आंख मारते हुए कहा और साथ ही दोनों ने फलक शफाफ के लगाया जो हाजिम की एक आंख नहीं बाहर आता। हाजिम ने अपने गुस्से उद्देश्य को कंट्रोल करते हुए नाश्ते की तरफ अपनी तवज्जो मस्कूल की। वो ब्रेड के लास्ट बाइट ले रहा था कि आयला वहां सामने आकर खड़ी हुई। हाथ में बड़ा सा बैग था जिसमें गलबन इसके ब्राइडल मैक्सी, हील्स और ज्वेलरी वगैरह। इसने टेबल पर बैठे तमाम नफीस को सलाम किया और असफर की तरफ मुतवज्जो हुई। मैं रेडी हूँ, चलो मुझे ब्यूटी पार्लर छोड़ कर आओ। तूने बोला था तुम लेकर जाओगे, आयला ने एक अदा से कहा। हाजिम की शक्ल के बिगड़े जाविये देखने वाले थे। फरहान को तो ये देखकर हंसी छुट्टी मारी थी कि इसने खुद पर कंट्रोल किया। ये क्या बात हुई, दूल्हा खुद ही छोड़ने जाएगा, दूल्हे ने खुद तैयार नहीं होना क्या? हाजिम फिर से जली बनी फुप्पी बना हुआ था। मिस्टर हाजिम, दुल्हन की मर्जी वो जिसके साथ भी जाए। आप कौन होते हैं मुफ्त मशवरे देने वाले? और भला दूल्हे की तैयारी क्या होती है? हाथ मुंह धोकर बस कपड़े ही तो चेंज करने होते हैं। आयला ने तड़क कर जवाब दिया, जिस पर हाजिम ने इसे खा जाने वाली नजर से देखा। इससे आयला पर भी बेतहाशा गुस्सा आ रहा था क्योंकि इतने दिन से वो इसकी किसी बात को सीरियस नहीं ले रही थी और ना ही अपनी जिद से बाज आ रही थी, ना ही इसने हाजिम की किसी रिक्वेस्ट पर कोई ध्यान धरे थे। एक दफा तो इसका दिल किया कि आयला को किडनैप करके जबरदस्ती ही निकाह कर ले, लेकिन इसकी तरबियत और किरदार इसे इस बात की इजाजत नहीं दे रहा था कि वो कोई गलत रास्ता अपनाकर अपनी ख्वाहिश पूरी करे। सो वो अपने दिल को किस्मत के लिखे पर राजी करने की कोशिश कर रहा था और अपने कमरे में बंद होकर यहाँ से वहाँ टहल रहा था। कभी तो बार बार खुद को कूल डाउन करने की कोशिश करता क्योंकि आयलन ने डीठ और जिद्दीपन पर इसे भी अभी तक गुस्सा आ रहा था और कभी अपने बेहद बेबस होने का सोचकर बेसहाता रो देता। अभी भी वो टहल रहा था कि दरवाजा नाक खोने की आवाज सुनकर आगे बढ़ा। अपनी हथेली से आंखें रगड़ कर आंसू साफ किए, एक गहरी सांस अंदर की तरफ लेकर खुद को कंपोज किया और दरवाजा खोला।
باہر فرحان ہاتھ میں ایک زبردست سا 2 پیس لیے کھڑے تھے۔ اس نے وہ 2 پیس حازم کے ہاتھ میں دیا اور تیار ہونے کا کہا۔ چونکہ نکاح ظہر کی نماز کے فوراً بعد ہونا تھا، اس لیے سب جلد از جلد تیار ہونے لگ رہے تھے۔ پر میں نے تو یہ ڈریس نہیں منگوایا، یہ میرا نہیں۔ حازم نے حیرت سے ڈریس دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کی آنکھیں ابھی بھی سرخ تھی۔ جانتا ہوں تم نے نہیں منگوایا، لیکن یہ تمہارا ہی ہے۔ آئلہ نے تمہارے لیے آرڈر کیا تھا۔ فرحان نے اس کی حیرت کم کر دینے کی کوشش کی، لیکن آئلہ نے میرے لیے کیوں آرڈر کیا؟ اب حازم مزید سرپرائز تھا۔ وہ تم سے نے بھی اس کی ڈریس سلیکشن میں ہیلپ کی تھی نا، اس لیے اس نے یہ تمہارے لیے لیا ہے تاکہ حساب برابر ہو جائے۔ فرحان نے آئلہ کی ہوئی لائن اس کے بٹ پھر بھی تم نے یہ سوٹ لے جاؤ، میں کچھ اور پہن لوں گا۔ اب حازم باقاعدہ ضد کرنے لگا۔ وہ بھائی کیوں اپنی خوشیوں کو دشمن بنا ہوا ہے؟ پہن لے یہ سوٹ، پھر آئلہ کو پارلر سے تو نہیں پک کرنا ہے اور وہاں سے سیدھا ہال میں ڈرپ کرنا ہے۔ دیکھ بھائی، تیرے دل کی حالت میں سمجھ سکتا ہوں۔ ایک آخری موقع ہے میری بہن کو امپریس کرنے کا، کیا پتہ وہ اپنے فیصل بدل دے۔ فرحان نے ایک آنکھ دباتے ہوئے حازم کو شرارت سے مسکراتے ہوئے کہا، جبکہ حازم کو لگا کہ وہ اس کی بے بسی کا مذاق اڑا رہا ہے، اس لیے وہ غصے سے اپنی آنکھیں بڑی کرتا خواہ جانور نظروں سے فرحان کو گھور رہا تھا۔ اور بھائی تیرا قہر کچھ دیر بعد کے لیے بچا کر رکھ لے، اور ہاں، میرے مہمانوں کو باقی فیملی کو ہال میں ڈرپ کر دیتا ہوں، اور اصغر ذرا اپنی تیاری میں بزی ہے۔ آئلہ کی کال آئی ہے کہ وہ ریڈی ہو چکی ہے، اس لیے تم اسے پیک کر لینا اور جلدی سے ہال پہنچنا، اس لیے اب جلدی سے ریڈی ہو جا۔ فرحان نے حازم کے غصے کو خاطر میں لائے بغیر اپنی بات جاری رکھی، اور بھائی میں نے نہیں پک کرنا اسے، تم خود جا کر لے آؤ۔ عجیب بھائی ہو تم، کبھی ہونے والے شوہر کے ساتھ بہن کو بھیج رہے ہو، کبھی بہن کے ایک قدر امیدوار کو لانے کے لیے کہہ رہے ہو، یہ سروس تمہیں خود ہی دینی چاہیے، بے شرم انسان۔ حازم نے فرحان کے ڈیٹھ پن اور ایسی اعلیٰ ظفری کو دیکھ کر کھڑی کھڑی سنائی، جس کا فرحان کی صحت پر کوئی اثر ہوتا دکھائی نہیں دیا۔ ہاں بھائی ہوں میں بے شرم، پر میری شرمی کا کوئی علاج نہیں، اس لیے چپ چاپ تیار ہو اور آئلہ کو لینے جا۔ فرحان نے بھی ڈیٹھ ہونے کی سارے ریکارڈ توڑتے ہوئے حازم کو مزید جلایا۔ اس سے پہلے کہ حازم انکار کا کوئی اور جواز پیش کرتا، اس کی امی وہاں آ گئی۔ ارے فرحان بیٹا، تم نے ابھی تک حازم کو اس کے کپڑے ہینڈ اوور نہیں کیے، جلدی دو اس کو اور نیچے چلو، سب تمہارا ویٹ کر رہے ہیں، پہلے ہی اتنی دیر ہو چکی ہے۔ انہوں نے فرحان کے ہاتھ میں ڈریس دیکھتے ہوئے جو حازم اسے واپس تھما چکا تھا عجلت میں کہا۔ فرحان وہ ڈریس حازم کے ہاتھ میں دوبارہ سے تھما کر جلدی سے گھسک گیا۔ بیٹا تم بھی ذرا جلدی ریڈی ہو، آئلہ کو بھی پیک کرنے ہیں تم نے، وہ کب سے انتظار کر رہی ہے، اسے جلدی سے لے کر ہال پہنچو۔ ندا اسے آرڈر دیتی ہوئی وہاں سے چل دی۔ حازم تڑاتا ہوا واش روم میں گیا اور شاور لے کر ڈریس چینج کیا، حالانکہ بالکل دل سے تیار نہیں ہوا تھا، مگر پھر بھی اس کی فائنل لک ایسی تھی کہ دیکھنے والے کے جذبات مشتعل کر دیتی۔ بلا شبہ وہ اتحاشا حسین لگ رہا تھا۔ وہ کار کی کیز اٹھائے روم سے باہر نکل گیا۔ وہ پارلر پہنچا تو وہاں تیاری ہوئی آئلہ کی آمد آ رہی تھی، وہاں ایک صوفے پر بیٹھی تھی۔ حازم اس کے قریب گیا، وہ اپنی ناراض نظروں سے اس کا بھرپور جائزہ لے رہا تھا۔ دل تھا کہ پھر سے بے لگام دوڑنے لگا۔ اس پل دونوں کی حالت ایسی تھی، آئلہ اپنی جگہ کھڑی ہو چکی تھی، وہ دونوں ایک دوسرے کی نظروں میں بے ساتھ اپنی اپنی محبت کی کہانی سناتے گئے۔ اے سحر دا جس نے دونوں کو مضبوطی سے جگڑ لیا۔ یہ سحر تب ٹوٹا جب آئلہ نے بزدل ہو کر اپنی نظریں نیچے جھکائی۔ حازم کی ہارٹ بیٹ پھر سے اس کی ابتدا پر بے ترتیب ہوئی۔ اس سے پہلے کہ وہ اپنا کنٹرول کھو کر کوئی گستاخی کرتا، اس نے اپنی نظریں آئلہ سے ہٹا کر چلنے کو بولا۔ آئلہ اس بات میں سر ہلاتی اس کے ساتھ اس کا ہاتھ پکڑ چلنے لگی۔ آئلہ کے نرم ہاتھ کا لمس اس سے عجیب سا احساس بخش رہا تھا۔ وہ بیک وقت اس کے اندازے سے اپنیت اور اجنبیت محسوس کر رہا تھا۔ حازم نے جواب طلب نظروں سے آئلہ اور یکجان ہاتھوں کو دیکھا۔ وہ میں ہائی ہیلز میں کمفرٹیبل نہیں رہتی نا، اس لیے بیرس نہیں ہو پا رہا صحیح سے، اس لیے اپنے ہاتھ کا سہارا لینے دو مجھے۔ آئلہ نے اس کی نظروں کو موفون پا کر جواب دیا۔ حازم اس کی بات سمجھتے ہوئے مضبوطی سے اپنا ہاتھ تھام کر آگے بڑھ گیا۔ وہ دونوں کار میں بیٹھ چکے تھے۔ آئلہ آج بھی فرنٹ سیٹ پر اس کے ساتھ بیٹھی۔ حازم ابھی بھی شکوہ گناہ آنکھوں سے اس کے دل پر وار کر رہا تھا۔ تم نے اچھا نہیں کیا میرے ساتھ، کیا تھا جو تم مجھے معاف کر دیتی؟ وہ اپنی طرف سے ایک بھرپور شکایت کرتا گاڑی سٹارٹ کر چکا تھا۔ آئی تھنک تم نے اچھا نہیں کیا جس کے لیے تمہیں معافی کی ضرورت ہو۔ تم نے ایسا نہیں کیا جس کے لیے تمہیں معافی کی ضرورت ہو، اور میں نے بھی تمہارے ساتھ کچھ برا نہیں کیا جس کے لیے تم مجھ سے شکایت کرتے پھر رہے ہو۔ آئلہ نے چہرے پر معصومیت بھرے انجان ہونے کے تاثرات پیدا کرتے ہوئے پرسوچ انداز میں کہا، اور ریلی یہ تم نے ظفر کرنے کا اور مکرنے کا کوئی نیا طریقہ ڈھونڈا ہے؟ حازم نے تب کر کہا، میں ظفر نہیں کر رہی، وہ بات جس کے لیے تم نے ایک ہفتے سے معافی مانگ کر میرے لیے کان پکائے ہوئے تھے، اس میں معافی مانگنے کی کوئی بات ہی نہیں بنتی۔ اب اتنے سے مذاق تو کزن میں ہوتے رہتے ہیں، اس لیے میں تمہیں معاف نہیں کیا، کیونکہ اس بات کے لیے میرے لحاظ سے تو معافی مانگنا بنتا ہی نہیں تھا۔ ہی آئلہ نے اپنے دانت نکھالتے ہوئے ایک بات بالکل نئی لاجک حازم کے سامنے پائی۔ حازم کے کان تک غصے سے سرخ ہو چکے تھے۔ یہ بات تو مجھے اب بتا رہی ہے، تمہیں شرم نہیں آتی؟ ایک ہفتے سے اس بات پر تم مجھے تنقید کا ناچ نچوار رہی تھی،
ओए मिस्टर, मैंने तुम्हें दावत नहीं दी थी कि तुम मेरे लिए तरले करो। अब चुपचाप कार ड्राइविंग करो और मेरे मूड हराम मत करो। और खबरदार, मेरे निकाह के हवाले से कोई बात की तो ये मेरा पर्सनल मैटर है, मेरी मर्जी है किसी से भी करूं। आयला ने हाजिम को चुप करवाने की अपनी सी कोशिश की। ये भी खूब कही तुमने, तुम्हारा पर्सनल मैटर। और यहाँ जो मेरे दिन रात मेरे लिए अजाब बन गए हैं, इनका क्या? आयला, अल्लाह ना करे क्या तुम्हें वो अजीत मिले जिससे मैं गुजरा हूँ, वो भी तुम्हारे लिए। हाजिम ने इंतहाई कर्ब से कहा। आयला खादिम के चेहरे पर दर्द देखकर महसूस हुई, अपने बेहद खुशनसीब होने का यकीन किया और साथ में इस बात पर दिल ही दिल में अल्लाह का ढेरों शुक्र अदा किया कि इसके साथ प्यार करने वाला शख्स इसे नसीब में लिखा गया है। आमीन। और तुम भी हौसला रखो, तुम्हें तुम्हारे सब्र का जरूर सिला मिलेगा। आयला ने शरारत से खादिम की तरफ देखकर कहा और इसके चेहरे पर छाई इन शरीर तासरात का मतलब नहीं समझ पाया। वो लोग हाल में पहुंचे। हमारे इस बुद्धू से हाजिम के दिल आयला को खोने के खौफ से दग दग कर रहा था। यकीनन इस बार इसने अपने नाम के मतलब यानी होशियार और दाना होने का कोई मुजाहिरा नहीं किया। एक घर में रहते इसे अपने खिलाफ होने वाली साजिशों की बिन भी नहीं पड़ी और एक आयला है कि जिसने खाजिन के बिन बताए ही इसके अंदर तक के राज जान लिए और इसकी सोचें तक पढ़ ली। खादिम कार से निकलकर दूसरी साइड पर आया। आयला की कार से निकलने में मदद की क्योंकि ड्रेस ज्यादा ही हैवी था और इससे खुद से निकलने में मुश्किल हो रही थी। फिर आयला वैसे ही इसे हाथ में थाम कर चल रही थी कि एक ख्याल के तहत इसने अपना बाजू हाजिम के बाजू से क्रॉस किया और साथ बहुत सी हैवी कपल की तरह चलने लगी। हाजिम इसकी अजीब हरकतों पर जितना हैरान और तक कम था। वो लोग हाल में एंटर हुए तो सब हाथों में फूल की बत्तियां लटें लिए इन पर फूल छावर कर रहे थे। इसने मजमे में असवर भी शामिल था जो मुस्कुराते हुए शरारत से हाजिम को देख रहा था। इधर उधर से आयला और हाजिम की कजन आयला की फ्रेंड्स की वोटिंग की शोर भी बुलंद हो रहे। हाजिम बेहद हैरान हो रहा था। इसके लिए निकाह के पेपर पर साइन करते वक्त यकीन करना मुश्किल हो रहा था। इसकी दुआ ऐसे ही कबूल हो सकती थी। दिल से अल्लाह का शुक्रगुजार था कि आयला हमेशा के लिए इसकी होगी है। और तो और इसे सबका ये सरप्राइज भी बहुत पसंद आया। जो भी था, आयला ने इसे बहुत सताया था, इसलिए इसकी क्लास लेनी तो बनता था। इसलिए इस निकाह के बाद आयला को बहुत इग्नोर किया। सारे फोटो सेशन में भी फोटोग्राफी के कहने के अलावा इसने एक दफा भी आयला की तरफ नहीं देखा। आयला बस अपने यूं नजरअंदाज होने पर जली बुनी बैठी रही। थोड़ी देर पहले वाली एक्साइटमेंट अब गुस्से में बदल गई। सारे मेहमान भी जा चुके थे। घर वापस आने के बाद भी खादिम ने इसे कोई गिफ्ट नहीं करवाई, बल्कि इसे वही हाल में छोड़कर खुद अकेला ही घर वापस आ गया। आयला का तो बस नहीं चल रहा था कि वह हाजिम का कलेजा निकाल कर चबा डाले। और सब तकरीबन शाम को घर पहुंचे। हाजिम के घर आते ही सबसे पहले चेंज करके शुक्र के नवाफिल अदा किए और फिर घर से बाहर अपने दोस्तों को ट्रीट देने निकल गया, क्योंकि थोड़ी देर पहले वाले निकाह की पिक्चर्स अपने व्हाट्सएप पर स्टेटस पर अपलोड करने की गलती कर चुका था, जिस पर इसके दोस्तों ने मुबारकबाद के साथ साथ ट्रीट की फरमाइश करके दिमाग चाट लिया था। जब यहाँ आयला खादिम के अपने पास आने के इंतजार कर रही थी ताकि वो इसकी ऐसे इग्नोर करने पर इसका सर फाड़ सके, पर हाजिम ये कहाँ हाथ आने वाले थे। हाजिम तो 11 बजे घर वापस आए और अम्मी को कह कर गया था कि इसका रात के खाने पर वेट ना किया जाए, क्योंकि वो दोस्तों के साथ बाहर से ही डिनर करके आएगा। इसलिए अम्मी समेत सब सो रहे थे। वो सीधा अपने रूम में गया, हाथ मुंह धोकर फ्रेश हुआ और आकर बेड पर लेट गया। इसे ऐसे लेटे कुछ ही देर हुई थी कि इसने सोचा क्यों न एक हाजिरी आयला बेगम, अब तो वो इसकी बेगम ही थी, कि पास लगा ली जाए। ये हालत हुए उठा, टाइम देखो तो 11:15 हो रहे थे। व्हाट्सएप का चलता आयला के रूम की तरफ बढ़ा। इसके रूम की तरफ गया तो दरवाजा खुला और लाइट्स ऑन थी। आयला यहाँ से वहाँ नाक मुंह फैलाए अपने रूम में ही डर रही थी। हाजिर आराम से रूम में गया और दरवाजा अंदर से लॉक कर लिया। आयला को तो इसे देखकर पारा ही चढ़ गया, गोया इसके ही आने का इंतजार कर रही थी, जैसे ही यकीन था कि आने का। अब क्यों आए हो यहाँ बताओ, अब उतर क्यों रहे हो, इतरा क्यों रहे हो इतना? 3 दफा कबूल है क्या कर बोल दिया, तुम्हारे तो मिजाज नहीं मिल रहे। आयला ने हाथों को देखते ही अपना सारा गुस्सा निकाला। इसका ये सब कहते ही अपना लहजा सख्त और आवाज धीमी रखी और हर लफ्ज चबा चबा कर कह रही थी, जबकि हाजिम इसकी हालत से बहुत महफूज हो रहा थी। बस इतनी सी देर का नजरअंदाजी होना बर्दाश्त नहीं हुआ। और मैंने जो पूरा हफ्ता तुम समेत सारी फैमिली का ये रवैया बर्दाश्त किया, वो तो किसी खाते में ही नहीं है ना। हाजिर ने भी इसकी तरह नस्तन ठंडे लहजे में इसे जवाब दिया। तो क्या हुआ जो तुमने थोड़ा बर्दाश्त कर लिया? लोग तो पता नहीं क्या क्या बर्दाश्त करके शिकवा तक नहीं करते। तो एक तुम हो गए, कब से 1 हफ्ते के रोने रोए जा रहे हो। तुम्हें तो शुक्र अदा करना चाहिए कि जो तुमने चाहते थे वो हो गया। और बाय द वे, तुम इस वक्त मेरे रूम में क्यों आई हो? आयला अपनी असली टोन में वापस आती हुई आराम से कह रही थी। पहली बात तो ये कि मैं रोना नहीं रो रहा, बल्कि तुम्हारे दोनों का जवाब दे रहा था। दूसरा ये कि मैं शुक्र अदा कर चुका हूँ और आइंदा ये शुक्र भी करता रहूंगा। और तीसरा ये कि मेरा दिल चाह रहा था कि मैं अपनी बेगम से जरा अच्छी सी सुलह, कुछ अपनी ज़ौजा मोहतरमा की सुनूं, कुछ अपनी सुनाऊं। ये तीसरी बात इसने आयला के करीब होते हुए हाथ से रोमांटिक अंदाज में कहा। आयला पीछे होती गई और करीब आता गया।
آخر پیچھے دیوار آ گئی، آئلہ دیوار سے جا لگی۔ حازم نے دونوں بازو دیوار پر اور اس کے دائیں بائیں رکھ کر فرار کا راستہ بند کیا۔ یہ جو رومانس کا کیڑا تمہارے اندر سر اٹھا رہا ہے نا، اس کو فوراً مار دو ورنہ تمہارے ساتھ اچھا نہیں ہوگا۔ آئلہ نے اپنی گڑگڑاتی آواز میں کمزوری سی دھمکی دی۔ اس کا سارا کانفیڈنس باب بن کر اڑ گیا تھا۔ اس کا گھبرایا چہرہ حازم کو بہت مزہ دے رہا تھا۔ نہیں آلو ڈارلنگ، یہ کیڑا تو ساحیات مجرم میں زندہ رہے گا۔ حازم نے اپنا چہرہ اس کے چہرے کے قریب لاتے ہوئے کہا۔ یہ آلو ڈارلنگ کیا ہوتا ہے؟ آئلہ دھیمی سے غصے میں بولی۔ اسے اپنا یہ نیا نام بالکل پسند نہیں ہے۔ تم ہو آج سے میرے آلو ڈارلنگ۔ یہ زیادہ ریسٹ نہیں ہے تو اسے 10 اور نام رکھ دوں۔ اب وہ اچھی طرح سے اسے سارا تھا۔ اچھا ٹھیک ہے، نہیں کرتی ریسٹ، لیکن تم نے مجھ سے ذرا دور ہو کر مجھ سے بات کرو نا۔ آئلہ نے ہار مانتے ہوئے کہا۔ واہ، تم تو بہت اچھی بچی بن گئی ہو، ساری باتیں ماننے لگی ہو۔ چلو شاباش ہے، جلدی سے میرے گال پر ایک کس کر کے پراپر سرنا کرو ورنہ میرے رومانس والے کیڑے نے اچھی طرح سے جل جانا ہے، پھر جو کچھ ہوگا اس کی ذمہ دار ہوگی۔ حازم نے اچھی طرح آئلہ کو ڈرایا دھمکایا اور اپنا گال اس کے ہونٹوں کے سامنے کیا۔ آئلہ نے بھی فوراً اپنے نرم ہونٹ اس کی گال پر رکھ کر کہیں جو وہ کہہ رہا ہے سچ مچ ہی کر ہی نہ دے، اور اپنی جان چھڑانے کی کوشش کی۔ حازم اسے مزید تنگ کرنے کا ارادہ کر پیچھے ہوا۔ اس نے اس سے شرمائی ہوئی آئلہ کو مسکرا کر تھینکس بولا اور جیب سے ایک انگوٹھی نکال کر اسے پہنائی۔ ایک محبت اور احترام سے بھرپور بوس اس کے ماتھے پر دیا۔ گڈ نائٹ کہہ کر چلنے لگا۔ لسن، آئلہ کی آواز پر دوبارہ تمہارا بھی بہت بہت شکریہ اور سوری بھی، میں نے بہت تنگ کیا نا اب تک۔ آئلہ نے نظریں جھکا کر انتہائی نرمی سے کہا۔ تھینکس تو ٹھیک تھا بٹ سوری کی ضرورت نہیں۔ حازم نے مسکرا کر آئلہ کو حق کرتے ہوئے کہا اور پھر سے گڈ نائٹ کہتا باہر نکل گیا۔ اب دونوں کی تاحیات خوشیاں ان کے منتظر تھی۔ اللہ سب کو ایسی ہنستی مسکراتی زندگی عطا کرے۔ دیکھیں، کبھی کبھار اس طرح کے ناول بھی ریڈ کرنے چاہیے، لسن کرنے چاہیے، کیونکہ ہلکی پھلکی سی چٹکلی سی باتیں سے بہت فریشنس فیل ہوتی ہے۔ اس لیے آج کا ناول یقیناً بہت اچھا تھا، آپ لوگوں نے انجوائے کیا ہوگا، اور ہمارا جو اگلا آنے والا ناول ہوگا وہ بھی بہت ہی زبردست ہوگا۔ اللہ حافظ۔